बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 फरवरी बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से वज़ीर आज़म इमरान खान और हुकूमत पाकिस्तान को बड़ा रिलीफ मिला है, उसकी तफ़सीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को बड़े अहकामात जारी कर दिए हैं और इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो ऑब्जर्वेशंस हैं हमारी ऑनरेबल अदालत उज़्मा की, वो भी बड़ी क्लियर हैं, उसकी तफ़सीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि परवेज़ मुशर्रफ के असासों के हवाले से जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई थी, और ये तौहीन अदालत की दरख्वास्त चेयरमैन नैब के ख़िलाफ़ दायर की गई थी, और उसमें ये कहा गया था कि चेयरमैन नैब को ये कहा गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कि परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ इंक्वायरी की जाए और उसके जो असासे हैं उनका पता लगाया जाए। उसके बावजूद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो फ़ैसले हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फ़ैसला है उस पर अमल दरामद नहीं किया गया जो चेयरमैन नैब की तरफ से, इस वजह से तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई थी। आज उसमें अदालत में समाअत हुई। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने समाअत की और उन्होंने कहा कि नैब ने यह साबित करना है कि कानून से कोई भी बालातर नहीं है और ये नैब के लिए एक टेस्ट केस है। चीफ जस्टिस ने कहा कि हर पब्लिक ऑफिस होल्डर अवाम को जवाबदेह है, नैब भी अदालत को नहीं अवाम को जवाबदेह है। नैब को तो शुरू ही यहाँ से करना चाहिए था कि कानून की नज़र में सब बराबर हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ के असासों की इंक्वायरी के मामले पर जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त है उस पर समाअत हुई और नैब प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि अदालती हुक्म पर 2018 में ही इंक्वायरी शुरू कर दी गई थी। बैरून मुल्क से MLA के जवाब मौसूल होने का इंतज़ार है। MLAs के जवाब मिलने पर कार्रवाई करने या ना करने का फ़ैसला किया गया। चीफ जस्टिस ने कहा कि नैब की ज़िम्मेदारी है कि ये तासुर ज़ायल करे, सिर्फ मुंतखब नुमाइंदों का एहतसाब होता है। मुशर्रफ आर्म्ड फोर्सेस से नहीं पब्लिक ऑफिस होल्डर थे, उनका बतौर पब्लिक ऑफिस होल्डर एहतसाब होना चाहिए। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि परवेज़ मुशर्रफ का केस नैब के लिए एक टेस्ट केस है। नैब लोगों को जवाबदेह है, उनका एतमाद बहाल करे। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने नैब प्रोसिक्यूटर से इस्तफसार किया कि परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ कब तक कार्रवाई और इंक्वायरी मुकम्मल हो सकती है। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि 1 माह तक हम रिपोर्ट अदालत के सामने पेश करेंगे। परवेज़ मुशर्रफ की कुल 29 जायदादों की इंक्वायरी जारी है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि नैब की इंक्वायरियों इतने साल क्यों ज़ेर अल्तवा रहती हैं, बैरून मुल्क से क्या 3-4 साल लगेंगे LMA का जवाब आने में। नैब प्रोसिक्यूटर ने बताया कि कई बार तो बैरून मुल्क से हमें जवाब नहीं दिया जाता। वकील दरख्वास्त गुजार ने अदालत से कहा कि नैब की ये बदनीयती है, नैब का जवाब इनकी जानिब से ताख़ीर का एतराफ़ है, जिस पर अदालत ने रिमार्क्स दिया कि हम नैब की तफ्तीश में मुदाखलत नहीं करेंगे। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि क्या कोई सियासतदान होता तो JIT बन जाती, ये एक जनरल का मामला है, इस वजह से उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होती। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स में कहा कि परवेज़ मुशर्रफ जनरल नहीं सियासतदान है, यहाँ सियासी तकरीर की इजाज़त नहीं देंगे। हम कह देते हैं कि 1 माह में तफ्तीश मुकम्मल करें और क्या करें। अदालत ने नैब को इंक्वायरी मुकम्मल करने में 1 माह का टाइम दे दिया है और उनकी जो केस है उसको निपटा दिया है। ये तौहीन अदालत की दरख्वास्त थी और ये इस वजह से दरख्वास्त दायर की गई थी कि बहुत बड़ा चेयरमैन नैब के ख़िलाफ़ कोई ऑर्डर पास हो जाएगा, चेयरमैन नैब को ओहदे से हटा दिया जाएगा। और ये सारा कुछ, ये कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम हैं, ये वकील हैं, पहले आर्मी में थे, उसके बाद इन्होंने लॉ किया, फिर इनकी गुमशुदगी का भी मामला था, फिर ये सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया। तो वो ज़हनी तौर पर उन्होंने एक ख़ास मकसद उठाया हुआ है और वो सिर्फ़ जो वो ये समझते हैं कि एहतसाब सिर्फ़ आर्मी जर्नैलों का होना चाहिए और इस मामले पर वो अपना काम कर रहे हैं। अदालतों ने इंसाफ देना है और अदालतों ने कानून के मुताबिक बात करनी है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क में तो आज तक किसी सियासतदान के ख़िलाफ़ नैब कोई अच्छा केस बना ही नहीं सका। तो इस वजह से अदालत का ये गिला करना नहीं बनता कि आप सियासतदानों के ख़िलाफ़ केस बनाते हैं और जो साबिक जनरल है उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जाती। यहाँ तो साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई ना हुई, यहाँ पर तो ऐसे जज गुज़रे हैं जिनकी जो टेप कॉल है रिकॉर्ड हुई, मंजर आम पर आ गई, जो ब्रीफ केस लेने वाले थे और आज तक उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई ना हुई। तो ये एक अलमिया है और ये हर तरफ से ही ये चीज़ें नज़र आती हैं और अब देखना क्या है कि क्या करती है नैब इस मामले पर और नैब इस मामले को कैसे लेकर चलती है। इलेक्शन के मामलात में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो मुदाखलत का मामला है
وہ اب اس پر بڑی اہم سماعت ہوئی ہے الیکشن کمیشن کے معاملات میں سپریم کورٹ کی مداخلت کے حوالے سے۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے اہم سماعت کی اور اس میں جسٹس عائشہ ملک صاحبہ بھی اس حصہ تھیں اس بینچ کا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں خیبر پختونخوا بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے دوسرے مرحلے کے حوالے سے سماعت ہوئی۔ آپ جانتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے 31 مارچ کا ٹائم مقرر کیا تھا کہ مارچ کے آخری ہفتے میں جو دوسرا مرحلہ ہے بلدیاتی انتخابات کا KPK میں اس کو مکمل کیا جائے گا، لیکن جو دوسری طرف معاملہ تھا وہ تھا کہ پشاور ہائی کورٹ میں کیس چلا گیا۔ پشاور ہائی کورٹ میں یہ کہا گیا کہ اس میں کافی علاقے ایسے ہیں جہاں پر برف باری ہوتی ہے اور مارچ اپریل میں بھی برف باری کا امکان ہے، تو عید کے بعد جو وہاں پر الیکشنز کروائے جائیں۔ پشاور ہائی کورٹ نے ان کی وہ بات تسلیم کر کے جو الیکشن شیڈول تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا تھا۔ الیکشن کمیشن پہنچ گئے تھے سپریم کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں پہنچ کر انہوں نے عدالت سے کہا تھا کہ ہمیں الیکشن کروانے کی اجازت دی جائے۔ اب ایک تو جو درخواستیں تھیں جو پشاور ہائی کورٹ میں، اور وہ تھا الیکشن شیڈول کو چینج کرنا، تبدیل کرنا، ایک تو عدالت نے وہ مسترد کی۔ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو دوسری طرف سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو خیبر پختونخوا حکومت سمیت تمام فریقین کا موقف سننے کے بعد قانون کے مطابق فیصلہ کرنے کا کہا ہے۔ یہ کہا ہے کہ آپ نے جو 31 مارچ کی تاریخ مقرر کر دی ہے بغیر صوبائی حکومت سے مشورہ کیے، یا جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں آپ نے ان سے مشورہ کیے بغیر جو کیا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ عدالت نے کہا کہ الیکشن کمیشن تمام فریقین کو سننے کے بعد مناسب قانون کے مطابق حکم جاری کرے، اور ساتھ عدالت نے کہا کہ جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے وہ ہم اس کو کالعدم قرار دیتے ہیں، کیونکہ الیکشن کا جو شیڈول ہے اس میں عدالتیں انٹرفیئر نہیں کر سکتیں۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف عدالت کوئی حکم نہیں دے گی۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا جو مرحلہ ہے وہ 31 مارچ کو ہوگا۔ الیکشن کمیشن چاہے تو حالات کے مطابق انتخابات کا شیڈول بدل سکتا ہے۔ وکیل الیکشن کمیشن نے یہ بھی کہا کہ الیکشن شیڈول میں اور انتخابات میں ترمیم کر دی گئی ہے شیڈول میں۔ ساتھ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ مختصر تبدیلی کی موسم کی شدت کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے کہا کہ نیا شیڈول آنے کے بعد کیس غیر مؤثر ہو چکا ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت میں کہا کہ قانون کے مطابق شیڈول صوبائی حکومت کی مشاورت سے جاری ہونا تھا۔ یہ کہنا غلط ہے کہ ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو سنے بغیر فیصلہ کیا۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے ریمارکس دیے کہ الیکشن شیڈول معطل کر کے غلط مثال قائم ہم نہیں کرنا چاہتے۔ شیڈول کا فیصلہ سپریم کورٹ نے کرنا ہے تو کیا الیکشن کمیشن کو ہم بند کر دیں؟ انتخابی شیڈول کا اجراء اور انتخابات کروانا الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان سارے معاملات کو دیکھیں گے، اور سپریم کورٹ نے کہا اسی وجہ سے ہم نے الیکشن کمیشن کو کہا ہے کہ وہ صوبائی حکومت کو بھی سنے اور باقی فریقین کو بھی سنے اور قانون کے مطابق اس کا فیصلہ کرے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو صوبائی حکومت کے مشاورت کے بغیر الیکشن کمیشن شیڈول طے کرنے میں لگا ہوا تھا اس کو بھی روک دیا ہے، اور قانون کے مطابق جو درخواستیں ہیں ان کو بھی ڈسپوز آف کیا ہے۔ تو یہ بڑا خوشائند، بڑا نپا تلا فیصلہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا۔ پھر معاملہ آ جاتا ہے چیئرمین HEC طارق بنوری کے حوالے سے، اور ان کی بحالی کے خلاف جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا ان کی بحالی کا فیصلہ تھا اس کے خلاف جو وفاق کی ابتدائی اپیلیں تھیں ان کو ابتدائی سماعت کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان نے منظور کر لیا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی اور ریمارکس دیے کہ چیئرمین HEC کی سربراہی میں کمیشن جو بھی تعیناتیاں کر رہا ہے وہ اس کیس سے مشروط ہوں گی۔ اگر اس کیس میں ان کی جو بحالی ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا جاتا ہے تو اس کے سارے فیصلے بھی کالعدم قرار دیے جائیں گے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین HEC کی بحالی کا مختصر فیصلہ جاری کیا ہے۔ ہائی کورٹ کے تفصیلی فیصلے کے بعد کیس کی سماعت کریں گے۔ کیس کی سماعت کے دوران ڈپٹی اٹارنی جنرل عامر رحمان نے کہا کہ چیئرمین HEC کو پابند کیا جائے کہ روزانہ کے معاملات پر کام کریں۔ چیئرمین HEC ایگزیکٹو ڈائریکٹر HEC تعینات نہیں کر سکتے۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل نے کہا کہ HEC کے قوانین اب بدل چکے ہیں۔ انہوں نے عدالت سے استدعا کی کہ چیئرمین HEC کو پالیسی معاملات پر فیصلوں سے روکا جائے۔ جسٹس منیب اختر نے استفسار کیا کہ چیئرمین HEC کے پاس کس کی تعیناتی کے اختیارات ہیں؟ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ قانون میں ترمیم کر دی اور پھر کہہ رہے ہیں کہ چیئرمین کو اختیارات کے استعمال سے بھی روکیں، تو جب قانون میں ان کے پاس اختیارات اس طرح کے نہیں رہے
تو پھر روکنے نہ روکنے کا تو سوال ہی نہیں اٹھتا. وہ کیسے غیر قانونی کام کریں گے؟ وہ غیر قانونی کام کریں گے تو ان کے خلاف ایسے کارروائی ہوگی. ڈپٹی اٹارنی جنرل نے بتایا کہ چیئرمین ایچ ای سی صرف ایکسپرٹ تعینات کر سکتے ہیں. چیئرمین ایچ ای سی ریکٹر اور کمیٹی ممبران کی تعیناتی کر کے اختیارات سے تجاوز کر رہے ہیں. جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا کہ چیئرمین ایچ ای سی کے موجودہ کیس کے فیصلے پر تعیناتیوں کا معاملہ بھی ہم طے کریں گے. عدالت نے کہا کہ جب ہم آپ کی جو درخواست ہے اس کو اور اپیلیں جو ابتدائی سماعت کے لیے منظور کرتے ہیں، ہم انتظار کر لیتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے تحریری فیصلے کا. جب کمپلیٹ فیصلہ آ جائے گا وہ آپ ساتھ اٹیچ کریں گے. اس کے بعد پھر سپریم کورٹ آف پاکستان اس کیس کو فائنلی ڈیسائیڈ کرے گی. تب تک جو قانون کے مطابق اختیارات ہیں چیئرمین ایچ ای سی کے پاس وہ وہی استعمال کریں گے، اور جو غیر قانونی تعیناتی کریں گے اس کا فیصلہ بھی ہم اسی کیس میں کریں گے. یہ بھی کہنا تھا جسٹس اعجاز الحسن صاحب کا. اب جانتے ہیں کہ کافی معاملات خراب ہو چکے تھے چیئرمین ایچ ای سی کے حوالے سے طارق بنوری اور حکومت کے درمیان، اور طارق بنوری کو عہدے سے ہٹایا گیا تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو بحال کرنے کا حکم دیا تھا، اور اب عدالت نے ان کا جو فیصلہ ہے اس کو معطل کرتے ہوئے جو اپیل ہیں ان کو جلد سماعت کے لیے منظور کر لیا ہے. اب دیکھتے ہیں یہ سارے جو معاملات ہیں ان میں کیا پیش رفت ہوتی ہے. جو بھی مزید ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.